السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لک الحمد یا اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سامعین احتشام، جیسا کہ آپ جانتے ہوں گے، ہم نے تبلیغیوں کے امیر اعظم کہے جانے والے دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی کے بیانات کو لے کر کئی باتیں عرض کی ہیں جو نیٹ پر موجود ہیں اور شاید آپ نے سنا بھی ہو. آج ہم ایک بار پھر دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی کے بیان کو رکھ کر کچھ عرض کرنا چاہیں گے بغور سماعت فرمائے. اور ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں ان تبلیغی دیوبندیوں سے جو ہماری ویڈیو کے نیچے جو کمنٹس کرتے ہیں وہ بہت ہی بےہودہ کمنٹس کرتے ہیں اور بہت بدزبانی کرتے ہیں اور گندی باتیں کرتے ہیں. تو ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں، اگر ہم نے کوئی غلط بات کی ہے تو پھر دلیل سے آپ رد کر دیں، آپ اس کا جواب دیں اور لوگوں کو بتائیں کہ ہاں ابو ارقم رضوی نے یہ غلط کہا ہے، یا جو بھی ہو آپ جو ہے مہذب انداز میں رد کر دیں. یہ کیا کہ ویڈیو کے نیچے آپ جو ہے بےہودہ باتیں کرتے ہیں اور گندی باتیں کرتے ہیں، بدزبانی کرتے ہیں، تو اس سے اجتناب کریں. اور اگر آپ کو لگے کہ میں نے غلط کہا ہے تو آپ دلیل کی روشنی میں اسے غلط ثابت کر دیں. اچھا، اگر آپ یہ کہیں، دیوبندیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ کہیں کہ یہ سب کیوں بتاتے ہو، اگر یہ کہیں کہ یہ سب آپ کو بتانے کی ضرورت کیا ہے، تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں اگر اس طرح میرا بتانا جو دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی کے بیانات ہیں اگر وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اگر یہ رکھنا اگر غلط ہے تو پھر آپ کے مولوی بچیں گے نہیں. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں تک حق بات پہنچے، لوگ گمراہی سے بچیں اور غلط باتوں سے خود کو بچائیں اور اس کے شکار نہ بنے ہوں. اس کے لیے ہم رکھتے ہیں یہ ساری باتیں. اگر میں غلط کہتا ہوں تو آپ کو حق حاصل ہے، آپ دلیل کی روشنی میں ہماری بات غلط ثابت کریں. اور اگر آپ نے غلط ثابت کر دیا تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں رجوع کر لوں گا اور میں معافی بھی مانگوں گا، اعلانیہ معافی مانگوں گا. اگر میں نے کوئی بات غلط کہی ہے تو میں آن دا ریکارڈ یہ بات کہہ رہا ہوں، اگر کوئی میری بات غلط ثابت کر دے میں اس پر توبہ کرنے کے لیے تیار ہوں اور میں اعلان کروں گا کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے. اور اگر آپ جو ہے غلط ثابت نہیں کر سکتے میری باتوں کو تو برائے کرم جو ہے آپ اس طرح گندے کمنٹس نہ کریں. بہرحال آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں تبلیغیوں کے امیر اعظم دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی صاحب کیا کہتے ہیں. ایک بیان ہم تک پہنچا، اس بیان میں دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی صاحب کہہ رہے ہیں غلطی ہو جائے تو تاویل کرو. کیا کہتے ہیں؟ غلطی ہو جائے تو تاویل کرو. کہتے ہیں پھر آگے کہ تاویل کا مزاج نہیں، اب تحقیق کا مزاج ہے کہ تحقیق کرو، جھوٹے الزامات لگاؤ تحقیق کرو. اور آگے کہتے ہیں کہ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ آپ کے بارے میں یہ سنا ہے، دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ آپ کے بارے میں یہ سنا ہے. میں نے کہا، سعد کاندھلوی صاحب کہہ رہے ہیں، میں نے کہا آپ نے سنا ہے تو پوچھنے کے لیے کیوں آئے؟ کہتے اگر آپ نے سنا ہے تو پوچھنے کے لیے کیوں آئے؟ اگر تمہارا خیال ہے، کہتے ہیں دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی صاحب، اگر تمہارا خیال ہے میں ایسا ہوں تو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ اگر تمہارا خیال ہے میں ایسا ہوں تو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر تمہارا خیال ہے ایسی بات نہیں ہے تو پھر پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب کوئی ان سے کہے تو یہ اس طرح سے جواب دیتے. اب آپ بتائیں کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ کیا یہ جواب جو سعد کاندھلوی صاحب نے دیا کیا وہ صحیح ہے؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. اور آخری بات میں بتانا چاہتا ہوں تو دیوبندی مولوی سعد کاندھلوی صاحب نے کہا اسلام میں تو تحقیق ہے ہی نہیں. کیا کہتے ہیں؟ اسلام میں تو تحقیق ہے ہی نہیں، اسلام میں تحقیق نہیں ہے. میں دیوبندیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بتائیے کیا اسلام میں تحقیق نہیں ہے؟ اور پھر آگے کہتے ہیں اگر مسلمان سے غلطی ہو تو تحقیق کی اجازت نہیں. کہتے ہیں اگر مسلمان سے غلطی ہو تو تحقیق کی اجازت نہیں، تاویل کا حکم ہے.
دیکھو کیا کہہ رہے ہیں، اگر مسلمان سے غلطی ہو تو تحقیق کی اجازت نہیں، تاویل کا حکم ہے، اگر خبر فاسق لائے تو تحقیق کرو اور اگر مومن لائے تو تاویل کرو۔ یہ اس طرح کی باتیں ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ دیوبندی مولوی سعد قادری علیہ صاحب نے کہاں کہا، تو آئیے چلیے میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ آئیے، کوئی بھی شخصیت ہو، شخصیت اگر امت جمع نہیں ہوگی، یہ پیشیدہ بات ہے، امت جمع ہوگی صحابہ پر، سیرت پر، یا شخصیت اگر امت جمع نہیں ہوگی، غلطی ہو جانے پر، اور غلطی ہو جانے پر تعلیم کیا کرو، اب تعلیم کا مزاج نہیں ہے، اب تحقیق کا مزاج ہے کہ تحقیق کرو، جی ہاں، جھوٹے جھوٹے الزامات لگاؤ پھر ان کی تحقیق کرو، پھر الزام لگاؤ پھر تحقیق کرو۔ جی ہاں، ایک کام مجھے کہنے لگے کہ آپ کے بارے میں یہ سنا ہے، میں نے کہا کہ تم نے سنا ہے نا، تو پوچھنے کے لیے کیوں آئے، پوچھنے کے لیے کیوں آئے، اگر تمہارا خیال یہ ہے کہ میں ایسا ہوں تو پھر پوچھنے کی کیا ضرورت، اور اگر تمہارا خیال یہ کہ بات نہیں ہے تو پھر پوچھنے کی کیا ضرورت، اپنے کام میں لگے رہو۔ اگر یہ بات سچ ہے جو تم نے سنی ہے تو تعمیل کی ضرورت ہے، اور اگر غلط ہے تو جہتی کی کیا ضرورت ہے۔ اس لیے اسلام میں تحقیق تو ہے ہی نہیں، اسلام میں تحقیق نہیں ہے، اگر مسلمان سے غلطی ہو تو تحقیق کی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے، تعلیم کا حکم ہے، اس کا حکم ہے تعلیم کا حکم، جی ہاں، تحقیق کا حکم نہیں، تعلیم کا حکم ہے۔ تحقیق کا حکم تو جب ہے جب خبر کو فاسق لائے، تاکہ فاسق کو پکڑا جائے کہ فاسق ہے جو تمہارے درمیان اختلاف پیدا کر رہا ہے، فاسق کو پکڑو، اور اگر خبر مومن لائے تو تعلیم کرو، کیا کرو، تعلیم، جی ہاں، تعلیم کرو اگر خبر مومن لائے، ایک آدمی کے بارے میں ایک جھوٹ کوئی گھڑے گا اور سب اس کو پھیلا دیں گے، جی ہاں، سب پھیلائیں گے اس کو، پھیلا ہو کے پھیلا ہو گیا، کیا کیا فائدہ ہے اس کو، یہاں رہتے رہتے اگر ایک دفعہ خیال آ گیا کہ ہم سے بیان نہیں کرایا تو سمجھ لینا کہ اخلاص نہیں ہے۔ کہ اگر پوری زندگی میں بھی ایک مرتبہ خیال آ گیا ہے کہ قیام میں کہ میرا کوئی استعمال نہیں ہو رہا تو پھر اخلاص نہیں ہے۔ مخلص ان کو کہا گیا ہے کہ اگر کھو جائیں تو کوئی تلاش نہ کریں، مل جائے تو کوئی ان کی پرواہ نہ کریں، حدیث میں اسی طرح ہے، یہ مخلص کی پہچان ہے، مل جانے تو کوئی پرواہ نہ کریں اور کھو جانے تو کوئی ان کو تلاش نہ کریں۔ ان اعمال کو اپنے تزکیے کے یقین کے ساتھ کریں، ان اعمال کو تزکیے کے یقین کے ساتھ کریں، ہمیں جس سے یقین ہوئی